کہ مدینے سے بلاوا آ رہا ہے. جدا جدا دل کرتا مدینے جانو ہاتھ ایک بار ہاتھ اٹھا کر بولے صدقے یا رسول اللہ. اچھی بولو صدقے. سنیے گا ایسے بندے کا بڑا دل کرتا ہے کہ مدینے سے بلاوا آ رہا ہے. مدینے سے بلاوا آ رہا ہے. میرا دل مجھ سے پہلے جا چلتی کسی کی. مدینے والا ہی بلوا رہا ہے. یہ چکی فاطمہ کی چل رہی ہے. یہ چکی سی چل رہی ہے. زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے. مدینہ یاد آیا ہے. مدینہ یاد آیا ہے. مدینہ یاد دروازے تو آتے ہیں پر وہ دروازہ بڑا برکت والا ہے کیونکہ جنت البقیع ادھر سے ہی شروع ہوتی ہے 37 نمبر سے کہ مدینہ یاد آیا اور مزار فاطمہ پہ بلا والوں کی یاد آئی. مزار فاطمہ بلا والوں مدینے میں جو گزرا وہ زمانہ یاد آیا ہے. مدینہ یاد اور اب ایسے مجھ کو جدائی میں تڑپتا ہوں. مدینہ یاد آیا ہے. مدینہ یاد آیا ہے. موت ٹھہر جا میں مدینے جانا ستا ہویا نصیب میں اپنا جگا نوا تے سونے مدینے تو قربان میں ہڑ تے ملوں مدینے بلا سونے گٹ دے جانے سا تب تک
ਦਾ ਸੋਹਣਿਆ ਮਦੀਨਾ ਯਾਦ ਆਇਆ ਹੈ ਮਦੀਨਾ ਮੈਂ ਸਦਮੇ ਦਿਨ ਰਾਤ ਗੱਲਾਂ ਹੋਗੀ ਮਦੀਨੇ ਹਮ ਵੀ ਜਾਏਗੇ ਹਜ਼ੂਰ اللہ خود فرماتا مانگو ہے کوئی مانگنے والا تم کیوں نہ پھر مدینہ مانگے تو ہاتھ اٹھا کے کہہ دیجئے ست لو مدینے آقا ست لو مدینے آقا ست لو مدینے آقا حق ست لو مدینے آقا ਬੁਲਾ ਲੋ ਆਕਾ ਮੇ
سدائے مدینہ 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 اچھا شروع ہے اسی شروع ہے مدینہ یاد آتا ہے